والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. ایک صاحب ایمان کی سب سے بڑی خواہش ہے، اور یہ ایمان کا تقاضا بھی یہ ہے کہ جب وہ دنیا سے جا رہا ہو تو ایمان کی دولت اس کے ساتھ ہو. ایک صاحب ایمان اس کی چاہت ہوتی ہے اور ہونی بھی چاہیے، ایمان کا تقاضا ہے کہ جب اس کی اس دنیا سے واپسی ہو تو ایمان کی دولت اس کے ساتھ ہو. اور جو شخص اس دنیا سے ایمان کی دولت ساتھ لے گیا، فقیر رہا، امیر رہا، جھونپڑی میں رہا، کوٹھی میں رہا، صحت میں رہا، بیمار رہا، اپنوں میں رہا، بیگانوں میں رہا، ایمان کی دولت لے کے چلا گیا، ہر حال میں کامیاب ہو گیا. ہر حال میں کامیاب ہو. سب سے بڑی دولت، سب سے بڑا سرمایہ موت کے وقت یہی ہے کہ آدمی ایمان کی حالت میں اس دنیا سے چلا جائے. اور بھائی، اس سودے کی حفاظت کوئی آسان کام نہیں، اس سودے کی حفاظت کوئی آسان کام کوئی نہیں ہے. ایسا نہیں کہ ایک شخص نے اما کی گود میں جو ایمان والی تھی اس کی چھاتی سے دودھ پیا ہو اور اس کے زبان سے کلمہ کے بول نکلے ہوں، اور وہ مسلمانوں کے ماحول میں رہا ہو اور اس کا نام مسلمانوں کا سا ہو، مردم شماری میں وہ مسلمان ہو. ضروری نہیں بھائی کہ وہ ایمان کی حالت میں دنیا سے بھی جائے، یہ ضروری نہیں کہ وہ ایمان کی حالت میں اس دنیا سے بھی جائے. اس لیے کہ یہ ایمان اللہ کے خزانے کی بڑی دولت ہے. جو اس کی قدر کرتا ہے اس کے پاس تو یہ دولت رہتی ہے، اور جو اس کی قدر نہیں کرتا اس کے ہاتھ سے یہ دولت چلی جاتی ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ یہ ایمان بڑھتا بھی ہے، گھٹتا بھی ہے، اور صرف زبان کے بول ہوتے ہیں، حقیقت ایمان کی اس کے پاس ذرہ بھی نہیں ہوتی. ایک آدمی کہتا ہے: وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ. وہ کہتا ہے میں ایمان لے آیا، اللہ کہتا ہے وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، یہ ایمان والے نہیں ہیں. اس کے بول تو ہیں زبان کے میں ایمان والا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا، میں ایمان لے آیا، اللہ کہہ رہے وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، ایمان والا نہیں. اور ایک ایمان والا یوں ہے: انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم، اللہ کہتا ہے اولئك هم المؤمنون حقا، ہاں بھائی یہ سچے ایمان والے. ایک طبقہ زبان کے بولوں سے کہے میں ایمان والا، اللہ کہتا ہے ایمان کوئی نہیں. ایک طبقہ اپنے عمل اور کردار اتنا خوبصورت دکھائے کہ اللہ کہے کہ یہ واقعی ایمان والا ہے، اولئک هم المؤمنون حقا، یہ سچا ایمان والا ہے. تو یہ ایمان کا سرمایہ اس دنیا سے لے کے جانا جانا یہ سب سے بڑا سرمایہ ہے اور سب سے بڑی کامیابی ہے. لیکن یہ ایمان آتا بھی ہے، چلا بھی جاتا ہے، بڑھتا بھی ہے، گھٹتا بھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی نشاندہی فرمائی، گھٹتا بھی ہے.
فرمایا من رأى منكم منكرا فليغير بيدي فإن لم يستطع فبلساني فإن لم يستطع فبقلبي وذلك أضعف الإيمان. ایک شخص اللہ کی نافرمانی دیکھے تو اسے ہاتھ سے روکے، اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتا زبان سے روکے، زبان سے بھی نہیں روک سکتا لیکن دل میں بہت برا مناتا ہے، کیا اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے، کیا اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے، سوچ رہا ہے کوئی ایسی تدبیر بن پائے کہ میں اس گناہ کو روک سکوں، اس فکر میں لگا ہے کوئی ایسی تدبیر بن پائے کہ میں اس نافرمانی کو روک سکوں. فرمایا ہاتھ سے بھی نہیں روک پایا، زبان سے بھی نہیں روک پایا، لیکن دل میں یہ کیفیت ہے. فرمایا وذلک اضعف الایمان، یہ بھی ایمان کا کمزور درجہ ہے. تو ایمان اعلی درجے کا بھی ہوتا ہے، کمزور درجے کا بھی ہوتا ہے، یہ بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی ہے، ایک سطح پہ نہیں رہتا. رمضان کے ابتدا میں ایمان کی حالت ایک ہے، اللہ رمضان صحیح ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے تو رمضان کے اختتام پر یہ ایمان کی سطح بہت بلند بھی ہو سکتی ہے، اس کی سطح بہت بلند ہو سکتی ہے، یہ بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی ہے. رمضان کی ابتدا میں میں گناہ دیکھتا تھا جیسے کوئی مکھی بیٹھی ناک پہ اڑ گئی، اور رمضان کے اختتام پر ایمان کی سطح یہ بھی ہو سکتی ہے کہ گناہ کیا ایسا لگا کسی پہاڑ کی چوٹی کے نیچے بیٹھا ہے، بے چین پریشان، ابھی اوپر سے گرا، ایسی گناہ کر کے بے چین اور پریشان ہو گیا، یہ ایمان ہے، یہ بڑی ایمان ہے کہ گناہ اسے پریشان کر دے، پریشان بے چین کر دے. اور ایک یہ کہ گناہ زندگی کا حصہ ایسا بنا ہے کہ نہ اس کے اسے گناہ کرنے سے کوئی فرق پڑتا ہے، نہ نیکی کرنے سے کوئی فرق پڑتا ہے، نہ گناہ کرنے سے اسے کوئی فرق پڑتا ہے، نہ نیکی کرنے سے کوئی فرق پڑتا ہے. ایک ایمان کی کمزوری کی یہ حد بھی ہے. تو یہ ایمان ایسی چیز ہے، یہ بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی ہے. تو میرے عزیزو، رمضان کا آغاز ہے، اللہ نے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اعمال صالحہ بتائے ہیں کہ جس شخص کی زندگی میں یہ اعمال صالحہ ہیں تو اللہ نے خود ان کے ایمان کی گواہی دی ہے. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہماری زندگیوں میں نہیں ہیں، لیکن رمضان کا موسم ایسا ہے کہ ہم ان کمزوریوں پر قابو پا سکتے ہیں اور ان اعمال صالحہ کو زندہ کر سکتے ہیں اور آئندہ کے لیے اپنی زندگی ان نیکیوں پہ لا سکتے ہیں جو ہمارے ایمان کی حفاظت کا اور ایمان کے ہونے پر گواہی دیں گے کہ یہ واقعی ایمان والا ہے، یہ واقعی ایمان والا ہے. جیسے اللہ رب العزت نے انما المؤمنون اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آیاته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوکلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا. یہ پانچ علامات بتائیں، اگر کسی میں ہے فرمائیے ایمان والا. اذا ذکر اللہ وجلت قلوب، جب اللہ کا نام آئے اس کی عظمت اس کی حیبت ایسی ہو کہ اندر دل ڈر جائے، اللہ اس کی نافرمانی دل اندر سے ڈر جائے. جیسے ایک شریف بچہ اپنے باپ کی عظمت دل میں رکھتا ہے اور کسی کوتاہی میں مبتلا ہے اور پتہ چلے کہ ابا دیکھ رہا ہے تو بسا اوقات جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، ابا نے دیکھ لی، شریف بیٹا ہے، باپ کی عظمت احترام ہے، لگے ساری زندگی باپ نے تھپڑ نہیں مارا، لیکن اپنے باپ کے احسانات کو سوچ کے اس کی عظمت احترام دل میں اتنا ہے کہ صرف اس خیال سے کہ ابا کی نظر پڑ گئی کپ کپی تاری ہو گئی، جسم کے رونگٹے کھڑے ہو گئے. تو ایمان کی ایک نشانی یہ ہے
کہ اللہ کی عظمت محبت اس کے نعمتوں کا احسانات کا استحضار اتنا ہر لمحے کہ جب یہ خیال آنے لگے کہ اللہ کی نافرمانی اور اللہ دیکھ رہا تو جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جائے، کپ کپی تاری ہو جائے. فرمایا یہ بھی ایمان کی علامت ہے. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، جب وہ اللہ کا کلام سنے تو اس کا ایمان یقین میں اور اضافہ ہو جائے. بھائی جس کی محبت سے کسی کی باتیں سنی جاتی ہیں اور اس سے محبت سے باتیں کی جاتی ہیں تو محبت میں تعلق میں اضافہ ہوتا ہے. کسی سے محبت میں باتیں کی جائیں اور محبت سے اس کی باتیں سنی جائیں، تعلق میں اضافہ ہوتا ہے. کلام اللہ، اللہ کا کلام، کوئی اسے محبت اور عقیدت کے ساتھ سنے تو اس کے دل میں اللہ کی محبت اور تعلق میں اضافہ ہو، یہ بھی ایمان کی علامت ہے. تیسری علامت بتائی، وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، یہ اپنے اللہ پہ بھروسہ رکھتے ہیں. سبحان اللہ، مومن آدمی سارے اسباب کٹ بھی جائیں، سارے اسباب نظروں سے اوجل بھی ہو جائیں اور سارے اسباب سے نا امیدی بھی ہو جائے، مومن پھر بھی پر امید ہوتا ہے، اس لیے کہ اس کا اللہ تو ہے، اس کا اللہ تو ہے. اسباب تھے تب بھی اس کا اعتماد اللہ پر تھا، اسباب نہ رہے تب بھی اس کا اسباب کا رب تو اب بھی ہے، وہ پھر بھی پر امید رہتا ہے. اس لیے صاحب ایمان مایوس نہیں ہوا کرتا، ڈپریس نہیں ہوا کرتا، ڈپریشن میں نہیں جایا کرتا، خودکشیاں نہیں کیا کرتا، اس لیے کہ جہاں سارے اسباب کٹ جائیں وہاں اسے امید کی کرن نظر آتی ہے اللہ کی عظمت قدرت کی شکل میں، وہ ہر وقت پر اعتماد ہوتا ہے، پر امید ہوتا ہے، میرا اللہ. ساری دنیا نے ساتھ چھوڑ دیا، سبھی نے مایوس کر دیا، سارے مادی نقشے ہٹ گئے، لیکن پھر بھی اعتماد میرا اللہ تو ہے، میرا اللہ تو ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ اپنے ساتھیوں کو دو چیزوں کا بہت اہتمام کرایا کرتے تھے، ایک نماز حاجت کا اور دوسرے نماز استخارہ کا. نماز حاجت کا، نماز استخارہ کا، کہ اسباب ٹھیک ہیں، تمہارے کسی کام کے بننے کے اسباب ہیں، ٹھیک ہے، لیکن پہلے اپنے اللہ سے تعلق بناؤ کہ اللہ ان اسباب سے تمہارا کام بنا دے. اور جب بھی کوئی مشکل آتی سب سے پہلے حاجت کی نفل کے لیے اللہ کے نبی خود بھی کھڑے ہو جایا کرتے تھے. ہمارے ہاں اب یہ ترتیب رواج ختم ہو گیا، یہ سلسلہ مسلمانوں سے یہ نیکی نکل گئی، یہ سارے اسباب اختیار کرتا ہے. جب سارے ڈاکٹر کہہ دیتے ہیں کہ اب کچھ نہیں بننا، اب کیا کہتے ہیں؟ اللہ ہی کرے گا. ارے میاں، پہلے بھی اللہ ہی کرنا تھا، بعد میں بھی اللہ ہی نے کرنا ہے، بعد میں بھی اللہ ہی نے کرنا ہے. حاجت کے نفل پڑھو، صدقہ دو، پھر تدبیر بھی اختیار کرو، اللہ کی مدد آ جائے گی. حاجت کے نفل پڑھو، صدقہ دو، پھر تدبیر اختیار کرو، اللہ کی مدد اور نصرت آئے گی. اور اللہ رب العزت کو آزمائش منظور بھی ہوئی تب بھی تمہیں اللہ اس آزمائش میں سکون اور راحت دے دے گا، جو حقیقت میں رحمت ہوگی نظر میں زحمت ہوگی، جو حقیقت میں رحمت بن جائے گی نظر میں زحمت ہوگی، اور اس رحمت کا اثر تمہارے دل پہ ہوگا کہ تم پر سکون ہو جاؤ گے، تمہیں چین آ جائے گا، تمہیں اطمینان آ جائے گا. اور دوسرا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کسی کام سے پہلے اپنے ساتھیوں کو نماز استخارہ کی تلقین کیا کرتے تھے، استخارہ کر لو، اللہ سے مدد مانگ لو، استخارہ کر لو. اچھا، ہمارے ہاں رواج یہ کہ میاں استخارہ کر دینا، ذرا میرا کر دینا، ہاں، کھائے گا بھی خود، پیے گا بھی خود، پہنے گا بھی خود، نہائے گا بھی خود، ہاں، یہ سب چیزیں خود. اور جب آئے گی بات استخارہ کی، بھائی کسی سے کرا لو نا. ارے میاں، استخارہ کسی سے نہیں کرایا جاتا، استخارہ خود کیا جاتا.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے استخارہ خود کرنا چاہیے. اور یہ استخارہ کیا ہے؟ یہ بندے اور اللہ کے درمیان ایک تعلق ہے. کتنا ہی گناہگار کیوں نہ ہو، جب بندے سے مدد مانگتا ہے تو بڑے بڑے ولیوں سے زیادہ اللہ اس گناہگار کی سنتا ہے. وہ تو محتاج کی اور جو تڑپ کے اللہ سے مانگے، بے چین ہو کے اللہ سے مانگے، بے چین ہو کے اللہ سے مانگے، تڑپ کر اللہ سے مانگے. امن یجیب المضطر اذا دعا، جب یہ تڑپ کے اللہ سے مانگے گا، اللہ کا وعدہ ہے میں اس کی فریاد سنوں گا. تو جو تڑپ اس کے اندر ہے وہ کسی اور کے اندر نہیں ہو سکتا. جس طلب اور چاہت سے یہ مانگ سکتا ہے کوئی اور نہیں مانگ سکتا. تو استخارے کی نماز سنت ہے اور اس کی ادائیگی، اس کا اہتمام خود کرنا چاہیے. تو یہ دونوں چیزیں ایسی ہیں، اللہ پر بھروسے کی علامت ہیں، اللہ پر بھروسے کی علامت ہے. وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، اللہ پہ بھروسہ کرتا ہے. یہ تینوں چیزیں، ایمان، اللہ سے تعلق بڑھ جائے، اللہ سے تعلق بڑھ جائے، دل میں اللہ کی عظمت کی وجہ سے نافرمانی کے موقع پہ اللہ سے ڈر آ جائے، اللہ پہ بھروسہ، یہ تینوں چیزوں کا تعلق دل سے. لیکن دو آگے علامات ایسی ہیں جس کا تعلق ہر سر کی آنکھوں سے دیکھنے والا ان اعمال کو دیکھ سکتا ہے. اور وہ کیا؟ الذین یقیمون الصلاۃ، فرمایا جو نماز کا اہتمام کرتے ہیں، جو نماز کا اہتمام کرتے ہیں. ومما رزقناہم ینفقون، جو اللہ نے انہیں دیا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، اس میں سے خرچ کرتے ہیں. پھر اللہ نے کہا اولئک ہم المؤمنون حقا، یہ سچے ایمان والے ہیں، یہ سچے ایمان والے ہیں. تو ایمان کے یہ اعمال صالحہ ہیں، جب یہ زندگی میں رہیں گے تو امید کی جا سکتی ہے موت تک یہ ایمان کی دولت بھی ساتھ رہے گی. اور میرے عزیزو، اعمال تو ہوں نہیں، صرف زبان کے بول ہوں کہ میں مسلمان ہوں، میں ایمان والا ہوں، تو اللہ نے بہتوں کے بارے میں فرمایا کہ ان کے زبان کے یہ بول نرے بول ہیں، وما ہم بمؤمنین، ان کے پاس ایمان کا ذرہ بھی کوئی نہیں، ان کے پاس ایمان کا ذرہ بھی کوئی نہیں. کتنے گھاٹے کا سودا ہے، کسی چیز کو ہم ہیرا سمجھتے رہے، اور جب جوہری کے پاس لے کر گئے اس نے کہا میاں یہ تو کھوٹا ہے، یہ تو ہیرا کھوٹا ہے، اس کی تو کوئی قیمت نہیں. ہمارے عزیزو، جسے ہم امید لگائے بیٹھے اور موت کے وقت اگر معاملہ آ گیا اور وہاں پر چلا میاں یہ ایمان تو کھوٹا ہے. اور سچ ہے، جو ایمان مجھے فجر پہ نہ کھڑا کر سکے، اور جو ایمان میری آنکھوں پہ قابو نہ پا سکے، اور جس ایمان سے میری زبان پہ مجھے احتیاط اور حفاظت نہ ہو، اور جو ایمان مجھے حلال پہ لقمہ حلال کھلانے پہ آمادہ نہ کر سکے، تو وہ موت کے وقت ایمان کہاں ساتھ دے گا؟ ہاں، جس ایمان میں اتنی بھی طاقت نہیں کہ رمضان جیسے مقدس مہینے میں وہ ایمان مجھے فجر پہ نہ کھڑا کر سکے، اور میری آنکھوں کو حرام سے نہ روک سکے، لقمہ حرام سے رمضان میں بھی مجھے محفوظ نہ کر سکے، اور میری زبان پہ پہرہ نہ دے سکے کہ رمضان میں بھی یہ جھوٹ بول رہا، غیبت کے بول رو رہا، دوسروں کو طنز اور تنقید کر رہا، دوسروں کو تکلیف کے بول بول رہا، تو وہ ایمان موت کے وقت کیسے کام آئے گا؟ تو میرے عزیزو، یہ ایمان بڑھتا بھی ہے، گھٹتا بھی ہے. اللہ نے بھی، اللہ کے نبی نے بھی اس کے کچھ اور اعمال بھی ذکر فرمایا. انشاءاللہ اس مجلس میں اس کا تذکرہ ہوتا رہے گا. اللہ رب العزت بھائی ہمیں بڑی ایمان نصیب فرما دے، اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو، اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو، اللہم انا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، نستغفر اللہ نستغفر اللہ نستغفر اللہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ.